अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बीटी के प्रॉपर्टी अपडेट्स का यूट्यूब चैनल और आज मैं आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ जिसमें मैं आपको अपडेट करूँगा बहरिया टाउन का जो एनओसी कैंसिल हुआ है उसके हवाले से और आपकी प्रॉपर्टी के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, बहरिया टाउन की प्रॉपर्टी के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, क्या सेल परचेज़ रुक जाएगी या फिर बहरिया के कैसे मामलात होंगे। जो इस वक्त हम ख़बरें सुन रहे हैं या जो आप सोशल मीडिया पे सारी चीज़ें देख रहे होंगे, यूट्यूबर को देख रहे होंगे, मुख्तलिफ़ लोगों की राय ले रहे होंगे या मुख्तलिफ़ लोगों के मुंह से सुन रहे होंगे कि जी बहरिया टाउन का अब तो गेट भी गिरा दिया जाएगा। जो जितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बन चुकी हैं ग्राउंड प्लस 30 स्टोरी वो भी गिरा दी जाएंगी। जितने रेजिडेंट रहते हैं बहरिया टाउन के अंदर उनके साथ जो है वो सारी चीज़ें ख़त्म कर दी जाएंगी, उनको घरों से निकाल दिया जाएगा, सारे घर गिरा दिए जाएंगे। तो सोशल मीडिया पे कुछ इस तरह की जो है अफवाहें फैल रही हैं, इस तरह की अफवाहें चल रही हैं। तो आप लोगों के लिए ये वीडियो लेके इसलिए हाज़िर हुआ हूँ कि इसमें सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर करूँगा कि आखिर वो नोटिस है कैसा, वो किस चीज़ का नोटिस है और क्या चीज़ बन सकती है, क्या हो सकता है बहरिया के हवाले से। क्या बहरिया की प्रॉपर्टी पे इम्पैक्ट पड़ सकता है, क्या वाकई बहरिया टाउन का गेट गिरा दिया जाएगा और सारी चीज़ें ख़त्म कर दी जाएंगी, बड़ी बड़ी बिल्डिंग गिरा दी जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको शेयर करूँगा। वीडियो अंत तक लाजमी देखिएगा। न्यू आने वाले कस्टमर से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि बहरिया टाउन के अंदर इस वक्त तकरीबन 10 से 15 हज़ार फैमिली रहती हैं अल्हम्दुलिल्लाह और बड़े स्मूथ तरीके से रह रहे हैं। सारी फैसिलिटीज़ बहरिया उनको दे रहा है, सारी चीज़ें रूटीन के साथ उसी तरह ही चल रही है जैसे पहले भी चलती थी। सिक्योरिटी वाइज पानी बिजली गैस सारी चीज़ें बहरिया टाउन अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी लोगों को प्रोवाइड कर रहा है, सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है। कोई बहरिया का गेट नहीं गिर रहा, कोई कुछ नहीं। जस्ट आपको यूट्यूबर और इस तरह के जो रेटिंग लेने वाले लोग हैं वो आपको डरा रहे हैं और सोशल मीडिया पे ये मनगढ़ंत बातें चल रही हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। जस्ट बहरिया टाउन को बारहा नोटिस मिलते रहे। जो 460 अरब का ये मामला है जो बहरिया टाउन ने गवर्नमेंट को पे करने थे, अदालत को पे करने थे, लेकिन उसमें कुछ किस्तें बहरिया टाउन ने पे की, लेकिन बहरिया ने बीच में वो इंस्टॉलमेंट्स रोक दी जिसकी वजह से बहरिया टाउन को गवर्नमेंट की तरफ से या अदालत की तरफ से शोकाज़ नोटिस जारी होते रहे, लेकिन बहरिया उसका कोई जवाब नहीं देता रहा। मसला इस तरह हुआ कि बहरिया ने अपने आप को डिफ़ॉल्ट शो करने की कोशिश की कि हमसे ये पैसे नहीं दिए जा रहे, या जो मुल्क के हालात है, मुल्क के हालात को देखते हुए ज़ाहिर बात है कि हर बंदे की कोशिश होती है कि मैं जितना भी चाहूँ मैं बच सकूँ और ये पेमेंट मुझे ना करनी पड़े। लेकिन अदालत की तरफ से शोकाज़ नोटिस बहरिया को बार बार मिलते रहे, बहरिया ने उसको इग्नोर करता गया बहरिया, और उन नोटिस का ना तो बहरिया ने जवाब दिया और ना ही पेमेंट जमा करवाई। अब मैं आपको अगर नोटिस पढ़ के सुनाता चलूँ तो उसमें ये मेंशन है कि ज़िला मलीर कराची में वाक़या बहरिया टाउन प्रोजेक्ट की ख़रीदो फ़रोख्त के हवाले से ये नोटिस जो है वो दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। उसमें इस तरह है कि PSA-C सेक्शन 2023 42 और 13 तारीख 10वें महीने की 13 तारीख को ये नोटिस जारी हुआ है, लेकिन इसमें सोशल मीडिया पे ये चलना स्टार्ट हो गया। अब उसमें आगे जो मेंशन है सारी चीज़ें जो तफसील से लिखी हुई हैं उसमें ये कहा गया है कि मदरजा बाला हवाला जात के साथ ये बताने की हदायत की गई है कि आप अपने जो आपने पेमेंट करनी थी, मतलब ये अदालत बहरिया टाउन को कह रही है कि जो आपने पेमेंट पे करनी थी आप अपनी वो पेमेंट जमा नहीं करवा सकते, जो वाजबात आपने देने थे अदालत को, जो पैसे पे करने थे, जो किस्तें बनी हुई थी 7 साल के अंदर। पेमेंट बहरिया ने 460 अरब करना था ना, उसमें कुछ पेमेंट बहरिया ने दी, बाकी जो है वो पेमेंट नहीं दी। बहरिया डिफ़ॉल्ट कर गया, मतलब कि नहीं देना चाह रहा। तो उसमें ये लिखा हुआ कि जिसकी तफसील आपको ऊपर बताए गए शोकाज़ नोटिस, जो नोटिस भेजे हैं अदालत ने उसका ऊपर जो सेक्शन PSA और ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, ये शोकाज़ नोटिस के हवाला भी दिया है उन्होंने इसी नोटिस के अंदर। वजह नोटिस ऊपर का हवाला दिया गया है मजाज अथॉरिटी SBCA के अकामत के मुताबिक। SBCA सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, मतलब सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की तरफ से ये नोटिस जारी होते रहे कि अकामात के मुताबिक MS
کہ پروجیکٹ جو آپ کے پروجیکٹ ہیں بحریہ ٹاؤن کراچی کی خرید و فروخت اور اشتہارات عارضی NOC بحریہ ٹاؤن پرائیویٹ لمیٹڈ DL3069 کو سکرٹنی فیس کی عدم ادائیگی کی وجہ سے فوری طور پر منسوخ کر دیا گیا ہے۔ مطلب یہ نوٹس ہے جو MCBA SBCA کی طرف سے شوکاز نوٹس بھیجے گئے اور بحریہ اس کے اوپر پورا نہیں اترا۔ پھر سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے یہ NOC کینسل کیے، جو بحریہ ٹاؤن کا سارا NOC کینسل نہیں ہوا۔ بحریہ ٹاؤن کا جو NOC کینسل یہ ہوا ہے کہ بحریہ ٹاؤن اپنی پراپرٹی سیل نہیں کر سکتا، کوئی نیو ڈیل نہیں دے سکتا، نیو ڈیل بحریہ بیچ نہیں سکتا، اس کی ایڈورٹائزمنٹ نہیں کر سکتا، اس کے اخبار اشتہار یا جو میڈیا پہ ساری چیزیں چلتی تھی، بحریہ اشتہار دیتا تھا میڈیا کو، وہ اشتہار نہیں چلوا سکتا اور اس کی سیل نہیں کر سکتا۔ نیو ڈیل بحریہ ٹاؤن کراچی میں لانچ کر کے اس کو آگے سیل آؤٹ نہیں کر سکتا۔ یہ NOC کا ٹوٹل جو ہے اس کا سمجھ لیں کہ جو اس کے اندر مینشن تھا یا جو اس کا مطلب بنتا تھا، یہ ٹوٹل اس کا مقصد ہے، یہ ٹوٹل اس کا بنتا ہے کہ جی بحریہ ٹاؤن اشتہار نہیں دے سکتا اور اس کو جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس کے اوپر اپنے اشتہارات نہیں دے سکتا۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں۔ وہ معاملہ جو بحریہ کا گیٹ گر جانا، لوگوں کو باہر نکال دینا، گھر گرا دینا، یہ ساری چیزیں من گھڑت باتیں ہیں، اس طرح کا نہ کچھ ہونے جا رہا ہے، نہ کچھ ایسی پرابلمز ہیں۔ یہ ساری صرف جتنے منہ اتنی باتیں ہیں۔ آپ اپنے گھروں میں آرام سے رہیں۔ اگر آپ بحریہ ٹاؤن کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو بہترین موقع ہے اس وقت انویسٹمنٹ کرنے کا۔ آج اگر آپ اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آنے والے ٹائم پہ ایک اچھا پروفٹ کما سکتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں کچھ بھی ایسی نہیں، جسٹ بحریہ اپنی جان چھڑوانا چاہ رہا ہے کہ مجھے کسی نہ کسی طرح یہ پیمنٹ پے نہ کرنی پڑے جو مجھے کرنی پڑ رہی ہے، کیونکہ مارکیٹ نہیں ہے۔ بحریہ نے خود یہ معاملہ عدالت میں اٹھایا ہے کہ جی میری اس چیز سے جان چھڑوائی جائے، میں اس چیز سے باہر نکل جاؤں اور مجھے یہ جو 460 ارب ہے یہ پورے نہ دینے پڑیں۔ اس میں کچھ پیمنٹ بحریہ نے کی ہے، ادروائز باقی پیمنٹ کافی ساری ابھی تک پیمنٹ رہتی ہے جو بحریہ نے 7 سال کے اندر ساری کرنی تھی، لیکن عدالت کہہ رہی ہے کہ آپ کو یہ پیمنٹ دینی پڑے گی۔ ملک ریاض صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ پیمنٹ میں نہیں دے سکتا، میں ڈیفالٹ کر گیا ہوں، کام نہیں ہے، میں آپ کو یہ پیسے کہاں سے دوں، ہم ڈیفالٹ کر چکے ہیں، ہمارے پاس پیمنٹ ہی نہیں ہے۔ تو ظاہری بات ہے پیمنٹ تو دے کے جان چھڑوانی پڑے گی۔ یہ ساری چیزیں جو ہے یہ اسی طرح چلتی رہیں گی۔ پھر DHA کا کچھ معاملات تھے کہ جو بحریہ ٹاؤن ہے یا ملک ریاض ہے وہ یا ان کا جو وکیل ہے اس نے عدالت میں بولا جی دوسری سوسائٹیوں کو 1 لاکھ روپے فی ایکڑ پیسے لیے گئے ہیں، مطلب کہ ان کو جو پیمنٹ جو زمین بیچی گئی ہے ان سے پر ایکڑ 1 لاکھ روپے کے حساب سے زمین ان کو بیچی گئی، اور جو بحریہ ٹاؤن کو زمین بیچی گئی ہے وہ 2,72,00,000 روپے فی ایکڑ کے حساب سے بحریہ ٹاؤن سے پیمنٹ لی گئی ہے۔ ٹوٹل ایریا جو NOC یا جو اپرووڈ تھا 16,896 ایکڑ زمین میں سے صرف جو بحریہ ٹاؤن کو ملنی تھی یا جو 16,896 ایکڑ ملنی تھی اس میں صرف بحریہ کو جو زمین ملی ہے وہ 11,640 ایکڑ الاٹ کی گئی ہے۔ باقی زمین ابھی زمین بھی نہیں ملی اور بحریہ سے پیسے بھی زیادہ چارج کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ان کے وکیل نے عدالت میں بولیں اور ساری چیزیں کہیں۔ دیکھیں مین چیز یہ ہے کہ بحریہ کے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا۔ بحریہ الحمدللہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، اپنی جگہ پہ موجود ہے، نہ کوئی توڑ پھوڑ ہونے جا رہی ہے، نہ کوئی پرائیویٹ بلڈرز کی جو پراپرٹی ہے جو بلڈنگز ہیں وہ بھی گرانے کوئی نہیں جا رہا، کوئی کچھ ایسا نہیں ہونے جا رہا۔ جسٹ یہ جتنے منہ ہیں اتنی باتیں ہیں اور یہ ساری چیزیں اسی طرح ہی سموتھلی چلتی رہیں گی انشاءاللہ تعالی۔ آپ صرف اس میں 4 لوگوں کو فریق بنایا گیا ہے، ضامن جس کو ہم بولتے ہیں، 4 لوگوں کو ضامن بنایا گیا جس میں ملک ریاض صاحب، ان کے بیٹے ملک علی ریاض صاحب اور مسز ملک ریاض جو ملک ریاض کی بیوی ہیں، اور چوتھے زین ملک جو ان کے نواسے ہیں، ان کو فریق بنایا گیا، ان کو ضامن بنایا گیا
کہ آپ لوگوں نے یہ پیمنٹ پے کرنی ہے۔ یہ عدالت میں ساری چیزیں، یہ کارروائیاں ہوتی رہیں گی، یہ چیزیں چلتی رہیں گی۔ جسٹ آپ نے اپنی پراپرٹی پہ فوکس رکھنا ہے، آپ نے اپنے کام پہ فوکس رکھنا ہے۔ آپ لوگوں کو نہ تو بحریہ سے باہر کوئی نکالنے جا رہا ہے، نہ کوئی آپ کی پراپرٹی کو ختم کرنے جا رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں، ساری پراپرٹی اور یہ سارا کچھ ایسے ہوتا رہتا ہے، چلتی رہتی ہیں چیزیں، اور انشاءاللہ ایک ٹائم ایسا آئے گا یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، اور بحریہ الحمدللہ پہلے کی طرح جیسے چل رہا تھا ویسے چلے گا۔ اور آپ اگر بحریہ ٹاؤن کے اندر اپنی پراپرٹی پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آج ہی اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے اپنی چانس ڈیل جو ہے وہ اویل کر سکتے ہیں۔ ولا، پلاٹ، کوئی کمرشل پراپرٹی، کوئی اپارٹمنٹ، آپ نے کوئی بھی پراپرٹی پرچیز کرنی ہے، سیل کرنے کا اس وقت ٹائم نہیں ہے، پرچیزنگ کرنے کا ٹائم ہے۔ اگر آپ کا مائنڈ بنتا ہے، آپ پیمنٹ لگانا چاہ رہے ہیں، تو انشاءاللہ آنے والا ٹائم بہترین ٹائم ہوگا جس میں آپ ایک اچھا پروفٹ کما سکیں گے۔ یہ جو چیزیں، یہ جو خبریں چل رہی ہیں، اس سے پیچھے ہٹ کے آپ مزید اپنے کام پہ فوکس کریں، اپنی چیزوں پہ فوکس کریں، اپنی انویسٹمنٹ کریں، اور انشاءاللہ ہمارا ملک پاکستان بھی ترقی کرے گا، بحریہ ٹاؤن بھی ترقی کرے گا، اور سارے حالات بہتر ہو جائیں گے۔ مزید انفارمیشن کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔